سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا جد الحسن والحسين. درود شریف کے حوالہ سے مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی مٹھاس کے حوالہ سے ایک بہت خوبصورت بات تحریر فرمائی ہے. تحریر فرماتے ہیں کہ یہ جو مکھی جس وقت شہد کو تیار کرتی ہے، شہد کا اہتمام کرتی ہے، تو جس پھول پہ بیٹھ کر یہ رس نکال کر اپنے حلق میں اسے داخل کر کے پھر جا کر اسے اگلتی ہے، وہ رس تو کڑوی ہوتی ہے، لیکن جو ہی اس کو تیار کیا جاتا ہے، اس کا اہتمام کرتی ہیں وہ مکھیاں، اس سے شہد بناتی ہیں، تو وہ کڑوے سے شہد میٹھا ہو جاتا ہے. آپ تحریر فرماتے ہیں کہ یہ بڑی ذوق کی بات ہے کہ یہ کس طرح کڑوے سے میٹھا ہو جاتی ہیں، شہد کی تبدیلی کس طرح واقع ہوتی ہے. آپ لکھتے ہیں کہ جس وقت مکھی یا مکھیاں جاتی ہیں پھولوں کا رس لینے کے لیے، تو کسی پھول پر بیٹھ کر وہ رس حاصل کرتی ہیں، پھر وہ اڑ کر واپس اپنی چھتوں پہ جاتی ہیں. تو مولانا فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ یہ ساری داستان بتاؤ کہ یہ کس طرح ذائقے میں، ٹیسٹ میں تبدیلی آ جاتی ہے. تو وہ کہتی ہیں کہ ہم جس وقت پھولوں کا رس لیتی ہیں، پھر جا کر ہم اپنی چھتوں پر بیٹھ کر اس کو اگلتی ہیں، نکالتی ہیں، پھر شہد تیار کرتی ہیں، تو ہمیں ہاتف غیبی سے آواز آتا ہے کہ اے مکھیوں، تم نے رس تیار کیا، رس اگلا، اور اب اس رس سے تو نے شہد تیار کرنا ہے اور شہد کو میٹھا کرنا ہے. اب میٹھا کرنے کا طریقہ میں رب بتاتا ہوں کہ تم محمد اور آل محمد پہ درود پڑھتے جاؤ. درود پڑھنا تمہارا کام ہے، تمہاری شہد کو درود کی برکت سے میٹھا کر دینا میں رب رحمان کا کام. فرمایا کہ جس وقت مکھی اس چھت پر بیٹھ کر درود شریف کا ورد کرتی ہے، درود کی برکت سے اور درود کی مٹھاس کی وجہ سے رب تعالیٰ کڑوے ذائقے میں شہد میں مٹھاس عطا فرما دیتا ہے. تو پتا کیا چلا کہ زبانوں کی مٹھاس، زندگی کی مٹھاس، سکون کی مٹھاس، اگر کوئی مٹھاس زندگی تلاش کرنا چاہے تو وہ نبی اور آل نبی کی ذات پر درود پڑھتا جائے. درود کی مٹھاس اور شیرنی کی برکت سے رب تعالیٰ بندے کی زندگی میں بھی مٹھاس اور شیرنی داخل فرماتا ہے. سبحان اللہ.